اللہ نے فرمایا تھا کوئی تم خیر امت ہے، تم بہترین امت ہو، واقعی یہ بہترین امت، دنیا میں اس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ میں 1000 کی مثال دے سکتا، بہترین لوگ ہیں۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے، ہمیں کاش کوئی لیڈر اخلاص والا دیانتدار ملتا، کوئی کارواں سے اٹھا، کوئی بدگناہ حرم سے کہ امیر کارواں میں نہیں کوئی دل نواز، قیادت بھی ہمیں مل سکتی۔ اگر بہتر قیادت اس ملک کو مل جاتی، اس جیسی قوم دنیا میں ہے نہیں پاکستان۔ اب سازش کیا ہو رہی ہے آپ اس کو سمجھ رہے ہیں؟ آپ کون کون سے ادارے امریکہ میں کام کر رہے ہیں، کون کون سے ادارے اسلام کو تباہ کرنے کے لیے؟ آج اس صبح میں نے بات کی ہے، صوفی نائز بنائی جا رہی ہے، صوفی کانفرنسیں کر کی جا رہی ہیں، کون کروا رہا ہے، کہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے، کس لیے ہو رہی ہے، یہ بہت لمبا موضوع ہے۔ میں سمجھتا ہوں ان سب باتوں میں ان سب ساتھیوں کو بہت اچھے رام سمجھتے ہیں، ایک بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے، یہ لاسٹ بات کا رکھنا ہے۔ یورپ کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے اس امت کے اندر پاور آف ایگزسٹنس اور پاور آف ریزسٹنس جو ہے وہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس نے آج تک اس امت کو قائم رکھا ہوا۔ مجھے اقبال کہا کہ وہ فاقہ کشف موت سے ڈرتا نہیں، ذرا روح محمد اس کے بدن سے نکال دیا، وہ ان کی کوشش یہ رہی۔ اب کیا صورت حال ہے، ایک نارا بیٹا عرب جب کوئی بات کرتے تھے بڑی اہم طور پر، دستور یہ تھا، وہ کہتے تھے جب اسٹیج پہ آتے کہتے کہ اب جو میں بات کرنے لگا ہوں اس کو نیزے کی انی یا تلوار کی نوک سے اپنے سینوں پہ قبضہ کر، تو میں وہی بات آپ کو دہراتا ہوں گا۔ غیر مشروط محبت اور نامحدود ہماری وفاداری صرف سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری غیر مشروط محبت اور نامحدود وفاداری صرف سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، باقی ہر سے مشروط اور محدود ہے۔ اور اس بات کو اس وقت آپ کو اس طرح گمراہ کیا جاتا ہے کہ ہماری چھوٹی چھوٹی عقیدتیں محبتیں جو ہیں وہ مختلف لوگوں سے ملا دی جاتی ہیں، اس لیڈر سے، اس شہر سے، اس پیر سے، اس فلاں عالم سے، اس فلاں لیڈر سے۔ ایک بات یاد رکھو، کامیابی کا راستہ صرف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم غلامی ہے، اور اپنی غیر مشروط محبت اور نار محدود وفاداری اس سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر، جب آپ لوگ جوڑ لو گے تو پھر یقین رکھو گے آپ کو کبھی کوئی ناکامی نہیں ہوگی۔ کہا تھا کہ محمد سے وفا تو نہیں، تو وہ لوگ پڑھتے کہ محمد سے وفا تو نہیں تو ہم دے رہے ہیں، نہیں، کہ محمد سے وفا تو نہیں تو ہم دے رہے ہیں، کیا ہے تو ہم دے رہے ہیں، مشروط ہے کہ محمد سے وفا تو نہیں تو ہم دے رہے ہیں۔ یہ جہاں چیز ہے کیا لاہور قلم دے رہے ہیں، یہ بات پہلے 14 صدی بھی سچی تھی، آج بھی اسی طرح سچی ہے۔ آج 14 صدی پہلے بھی ہاتھ جلاتی تھی، آج بھی ہاتھ جلاتی ہے۔ 14 صدی پہلے بھی برف ہاتھ کو ٹھنڈا کرتی تھی، آج بھی ٹھنڈا کرتی ہے۔ قرآن وہی ہے جو قلب اطہر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے نازل ہوا تھا، اگر ہم وہاں اپنا رشتہ جوڑ لیں گے وہی ایمان کی حرارت تپش آپ کے سینوں میں آئے گی۔ ہم نے، میں جب یونیورسٹی میں 17 میں گھر پڑھتا تھا، آپ کو پتا نہیں آپ نے کتنی مرتبہ وہ شعر سنا ہوگا، اس میں ختم کر رہا ہوں، یہ پہلی مرتبہ یونیورسٹی میں میں نے 17 میں پڑھا تھا کہ ہم نے ہر دور میں تختی سے رسالت کے لیے، ہم نے ہر دور میں تختی سے رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، اور توڑ کر سلسلہ رسم سیاست کا فسوق ایک فقط نام محمد سے